رحم الله من قرأ الله أكبر الله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين المخاطب بطه وياسين صاحب الدين الطاهر والزمان الظاهر واللسان الذاكر والقلب الشاكر والبدن الطاهر الأمهات الطواهر والأخابر النبي المكي المدني القرشي الهاشمي المبتهي التهامي الحجازي البصري العبد الممجد الرسول المصدق المصطفى الأمجد لسمي في السماء أحمد وفي الأرض بالقاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين آمين يا رب العالمين وهم الميامين الذين ذهب الله عنهم السماء طهرهم تطهيرا اللعنة الدائمة الباقية القائمة على أعدائهم وغاصبي حقوقهم وقتلهم ومنكري فرائضهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم كل شيء أحصيناه في إمام مبين صلى دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ تفصیل کے ساتھ اس آیت کی تفصیل کرو، اس لیے مختصر فضائل بھی مختصر مسائل ہیں۔ ارشاد خداوندی ہو رہا ہے کہ ہم نے ہر شے کا احسان امام مبین میں کر دیا۔ اب سوال یہ ہے کہ امام کہا کسے جاتا ہے؟ دیکھیے، امام کے معنی ہے آگے آگے چل کے منزل تک پہنچانے والا۔ قرآن مجید سے مثال دے دوں تاکہ بات بالکل واضح ہو جائے، شک و شبہے کی گنجائش بھی باقی نہ رہے۔ جب فرعون نے بنی اسرائیل کا پیچھا کیا، آگے آگے موسیٰ، ان کے پیچھے ہارون، ان کے پیچھے پوری قوم، کہ دریائے نیل ٹھاٹھے مارتے ہوئے سامنے آ گیا۔ اب آگے دریائے نیل ہے، پیچھے فرعون ہے۔ موسیٰ نے عصا کو فضا میں بلند کیا، دریا پہ مارا، دریا میں راستہ پیدا ہوا۔ اب موسیٰ کھڑے ہوئے ہارون کا چہرہ دیکھ رہے ہیں۔ ہارون بسم اللہ
हारून बिस्मिल्लाह। हमने कहा या नबी अल्लाह आप ही क्यों नहीं आगे बढ़ जाते? फिरौन करीब से करीब तर होता जा रहा है। मूसा जवाब देंगे तुम्हें पता नहीं मैं नबी हूँ, मेरा काम है रास्ता बनाना। हारून इमाम वक्त है, उनका काम है रास्ते पे चल के मंजिल तक पहुँचाना। अब मामला उलट गया, आगे आगे हारून, उनके पीछे मूसा, उनके पीछे पूरी कौम। जब जनाबे हारून ने पूरी कौम को पार उतार दिया, फिरौन ने देखा कि रास्ता बना हुआ है, उसने अपनी कौम को आवाज़ दी और फिरौन में अपनी कौम के दरियाए नील में चलने लगा। बल्कि लफ्ज़ों को बदल के कहूँ कि दरियाए नील जो है वो फिरौन को पाला देने लगा। फिरौन का हिम्मत बढ़ा, फिरौन आगे बढ़ता रहा। जब बिल्कुल दरियाए नील के बीचों बीच पहुँचा, पानी बराबर हो गया, फिरौन डूब गया। हमने कहा परवरदिगार फिरौन की गलती क्या थी? फिरौन तो तेरे नबी के बनाए हुए रास्ते पे चल रहा था। क्या तेरे नबी के बनाए हुए रास्ते पे चलने वाले भी डूब जाया करते हैं? आवाज़ें कुदरत आई, हाँ फिरौन की इमामत में चलने वाले डूब जाते हैं, हारून की इमामत में चलने वाले नहीं डूबा करते। सलवात भले हम मनवा लें। सुनिए, पैगाम कब तक आते रहे? पैगाम लाने वाला कौन? आदम, नूह, इब्राहिम, मूसा, ईसा, जकरिया, इलियास। पैगाम क्या आया? उसूल दीन का, फुरूए दीन का। पैगम्बर मुख्तलिफ, पैगाम मुश्तरक, ज़बानें 1,24,000, वही बात, वही गुफ्तगू। पूछिए सिलसिला कब तक चलता रहा? तारीख ने जवाब दिया कदीर तक, यानी आदम से यानी कदीर में निचोड़ पेश कर दिया गया। लफ्ज़ों को बदल के कहूँ कि आदम से गदीर तक नबूवत, गदीर से क़यामत तक इमामत। आदम से गदीर तक कितने नबी? 1,24,000। गदीर से क़यामत तक कितने इमाम? सिर्फ 12। यानी लफ्ज़ों को और आपको करीब कर दूँ कि 1,24,000 अम्बिया ने जिस पैगाम को बड़ी ही कोशिश और काबिश के साथ गदीर तक पहुँचाया था, उसे सिर्फ और सिर्फ 12 कांधों ने क़यामत तक के लिए उठा लिया। अब आप समझे कि इमाम किसे कहा जाता है? इमाम उस अज़ीमुश्शान शख्सियत का नाम है जिस पे 1,24,000 अम्बिया की नबूवत एतमाद करती है, उसे इमाम कहा जाता है। और जिस पे इमाम एतमाद करती है उसे अब्बास कहा जाता है। जिस पर 1,24,000 अम्बिया की नबूवत एतमाद करे उसे इमाम कहा जाता है। और जिस पर इमाम पर एतमाद करे उसे अब्बास कहते हैं। अब्बास की शख्सियत मोहताज तारुफ नहीं है, अब्बास उस शख्सियत का नाम है कि जिनके दम से अहले हरम को ठारस थी, बच्चों की आस बनी हुई थी कि जब तक परचम हवा में लहरा रहा, बच्चों की आस बनी। और जनाब ज़ैनब फख्र से कहा करती थी कि जिस ज़ैनब का अब्बास जैसा बहादुर भाई मौजूद हो, किसके मजाल है जो ज़ैनब के सर से चादर छू ले। आपको याद है कि जब जनाब फातिमा अपना हक मांगने के लिए गई और हक नहीं मिला, रोते हुए वापिस आए, जनाब ज़ैनब दरवाजे पे खड़ी थी। कहा मादर गिरामी कैसी ये हो रही है? क्या आपको आपका हक नहीं मिला? करने बेटी मैं अपने हक के लिए नहीं रो रही हूँ। बेटी मैं तो दरबार की हालत देख क्या रही हूँ। बेटी एक वक्त आएगा जब तुम्हारे सर पे चादर न होगी। जनाब ज़ैनब कहती है कि मेरी अम्मा का कहना तो कुरान का था। मैं सारी जिंदगी सोचती रही कि जो मेरी अम्मा ने कह दिया वो बदल नहीं सकता। लेकिन जब मेरा गाजी जवान हो गया तो मेरी सारे फिक्र दूर हो गई। लेकिन माँ का कहना उस वक्त याद आया जब गाजी के दोनों हाथ मैंने खुदा दखल। इतना
امام حسین نے کیا کہا؟ بھائی عباس، جب تک تم ہو اہل حرم کی طرف بندی ہوئی، بچوں کی آس بندی ہے کہ ہمارا ایک وسیلہ تھی، لیکن کیا کرتے؟ سوائے اس کے کوئی راستہ بھی نہیں تھا کہ جناب عباس کو اجازت دے۔ جناب عباس آئے میدان میں، اشقیاء کو اصل جہنم کرتے ہوئے نہر فرات میں داخل ہوئے، مشق سکینہ والی خیام حسینی کا رخ کیا۔ جناب عباس کی پوری کوشش رہی کہ کسی طرح مشق سکینہ خیام حسینی تک پہنچ جائے۔ جسم پر زخم ہے، تلوار ہے، تیروں کے زخم ہے، لیکن جناب عباس شکن ذراسی بھی شکن نہیں ہے، پیشانی میں شکن نہیں پڑے۔ جناب عباس پوری کوشش کرتے ہیں، لیکن ایمانداری سے بتائیں کیا جناب عباس اپنی کوشش میں کامیاب ہو گئے؟ چلے تھے اسی ارادے سے، لیکن ایک ظالم نے ایسا تیر مارا کہ مشق میں لگا، مشق سے پانی بہنا شروع ہو گیا۔ یہ مشق سے پانی نہیں بہ رہا تھا، عباس کے آرزوؤں کا خون بہتا چلا جا رہا تھا۔ عباس کے آرزوؤں کا خون بہتا چلا جا رہا تھا۔ وائے ہو نہر فرات اس پر کہ میری بھتیجی پیاسی میں رہے، میرے شان قلم میں ہوئے۔ ایک بار ظالم نے پیچھے سے ایسا گل مارا کہ جناب عباس گھوڑے پہ نہ سنبھل سکے۔ آواز دی آقا میری مدد کیجیے۔ عزیز و امام حسین علیہ اکبر بولی مقتل کی طرف روانہ ہوئے، راستے میں دو چیز ملی، آپ سمجھ گئے ہوں گے، اٹھا کے رکھا اور جیسے ہی پہنچے ہیں نا جناب امام حسین جناب عباس کے پاس، اور جناب عباس کو اٹھانا چاہا، ایک مرتبہ جناب عباس نے کہا اے آقا کہاں کا ارادہ ہے؟ کہ بھیا خیمے کا۔ کیا کہا جناب عباس نے؟ کیا آپ کو آپ کی نادر نبوت کا واسطہ، ماما زہرا کے لوگ کا چادر کا واسطہ ہمیں خیمے میں نہ لے جائیے گا؟ کہا کیوں؟ کہ اس لیے کہ میں نے سکینہ سے پانی کا وعدہ کیا تھا، ارے میں وعدہ پورا نہ کر سکا۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ جناب عباس جان رہے تھے کہ ہمارے مرنے کے بعد بھائی کی کمر خمیدہ ہو جائے گی، ہماری لاش کو خیمے کا تک کیسے لے؟ اللہ اکبر۔ کہ بھائی عباس خدا تمہیں جزائے خیر دے، تم نے دنیا میں بھی میری زندگی میں مدد کی، مرنے کے بعد بھی مدد کی۔ عباس کے لاشے کو وہی چھوڑا، مشکو علم لے کے چلے۔ ادھر سکینہ در خیمہ پہ کھڑی دیکھ رہی ہے کہ علم آ رہا ہے۔ سکینہ خوش ہو گئی کہ میرا چچا آ رہا ہے، لیکن عزیزوں بچوں کو جگانا شروع کیا، اے بچوں جاگو، دیکھو وہ علم آ رہا ہے، میں علم کے ساتھ میرا چچا آ رہا ہوگا، مگر میں کیا عرض کروں کہ جب لچکتا ہوا علم خیمے میں داخل ہوا، جگہ جگہ فریرے میں خون کے دھبے دیکھے، چھینی ہوئی مشق نے ساری کہانی کہہ دی۔ زینب نے ترائی کا رخ کیا ہوگا، اے میرے بھیا عباس، آج مجھے واقعہ کا کہنا یاد آ گیا، یقیناً ہمارے بازو میں رسمان ظلم آتی جائے گی۔ جناب سکینہ نے بچوں سے کہا اے بچوں حلقہ بناؤ، غازی کا لب بیچ میں لگایا، واہ عباسا